پاکستانی معروف یوٹیوبر اور کانٹینٹ کریٹر زید علی اور ان کی اہلیہ یمنا کے ہاں دوسرے بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے۔ کامیڈین اور یوٹیوبر زید علی نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ انسٹاگرام پر اس خوشخبری کا اعلان کیا ہے۔ زید علی نے اپنے نوزائیدہ بیٹے کے ہمراہ تصویر شیئر کرتے ہوئے کیپشن میں لکھا، الحمدللہ اللہ نے ہمیں ایک اور بیٹے سے نوازا ہے، اس دنیا میں خوش آمدید ازلان علی زید۔ یاد رہے زید علی اور ان کی خوبرو اہلیہ یمنا نے گزشتہ ماہ سوشل میڈیا اکاؤنٹ انسٹاگرام پر نئی ویڈیو کے ذریعے انکشاف کیا تھا کہ ان کے ہاں دوبارہ بیٹے کی پیدائش متوقع ہے۔ انٹرنیٹ پر اپنی مزاحیہ ویڈیوز اور منفرد کانٹینٹ سے شہرت حاصل کرنے والے پاکستانی نژاد کینیڈین اسٹار زید علی نے اگست 2017 میں یمنا سے شادی کی تھی۔ اگست 2021 میں اس جوڑے کے یہاں پہلے بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی، جس کا نام انہوں نے ازیان علی زید رکھا تھا۔